الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. حاضرین محترم، قرآن مجید کی دو مقامات سے میں نے تلاوت کی ہے. دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ بات کو صحیح طریقے پر کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. نماز سے متعلق بہت سی باتیں ہوتی رہتی ہیں، مسائل بھی سامنے آتے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود نماز کے بارے میں کوتاہیاں بہت زیادہ ہیں، مسائل کے طور پر بھی کہ مسائل سے ناواقفیت بہت ہے، اس کے علاوہ خود نماز کی اہمیت عام لوگوں کی نظر میں وہ نہیں جو ہونی چاہیے. قرآن مجید میں جا بجا اللہ تعالیٰ نے نماز قائم کرنے کا حکم فرمایا، اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو. اور قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے فرائض و واجبات، سنن و مستحبات، یعنی اس کا حق ادا کرو صحیح طریقے سے. تو نماز تو ہم پڑھتے ہیں، لیکن ہماری نماز ایسی نماز ہو جس کے بارے میں کہا کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ بے شک نماز بے حیائی کے کاموں سے روک دیتی ہے، منکرات سے روک دیتی ہے. یقیناً یہ اس وقت ہوگا جب نماز نماز ہو. اگر نماز نماز نہیں ہوگی، محض چار ٹھونگے مارنا ہو، جیسا کہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بعض لوگ نماز میں تاخیر کرتے ہیں، خاص طور پر عصر کے وقت کے بارے میں فرمایا کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ بیٹھے رہتے ہیں، دیکھتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ جب سورج غروب ہونے والا ہوتا ہے تو اٹھتے ہیں اور اٹھ کر بس، یعنی حدیث میں جو الفاظ آتے ہیں یہ کہ چار ٹھونگے مارتے ہیں، یعنی جلدی جلدی چار رکعتوں کو ادا کرتے ہیں، لیکن فرمایا کہ ان کی نماز نماز نہیں. بعض لوگ نماز پڑھتے ہیں وہ 100% نماز کہلاتی ہے، بعض 50% پڑھتے ہیں، بعض 40% پڑھتے ہیں، بعض 10% نماز کا حصہ ہوتا ہے اور بعض کی نماز کچھ بھی نہیں ہوتی. یعنی ہم جو نماز پڑھتے ہیں تو بعض اوقات الحمدللہ بعض لوگ ایسے نماز پڑھتے ہیں کہ 100% ان کی نماز نماز کہلاتی ہے، اور بعض لوگوں کی نمازوں میں کمی ہوتی ہے تو وہ 50% بھی ہو سکتی، بعض اس سے بھی کم. اب سوچئے کہ جو 10% نماز لے کر جا رہا ہے اس کا کیا بنے گا، اور اس سے بھی بڑھ کر وہ کہ جس کے بارے میں یہ کہہ دیا جائے کہ تم نے نماز پڑھی ہی نہیں. طالباً ایک شخص کے بارے میں آپ نے پوچھا کہ تم کب کتنے عرصے سے اس طرح نماز پڑھ رہے ہو، تو انہوں نے جو عرصہ بتایا آپ نے فرمایا کہ تمہاری نماز ہوئی نہیں. یعنی اتنے عرصے نماز بھی پڑھی اور پتہ چلا کہ نام اعمال میں لکھی بھی نہیں جا رہی نماز، اس لیے کہ نماز نماز ہی نہیں. اس لیے میرے عزیزو، ہم یہ جو عبادت کر رہے ہیں اسے ہم بوجھ نہ سمجھیں کہ اپنے اس سر سے اتار دیا، بلکہ پوری کوشش کر کے صحیح طریقے پر نماز کو پڑھنے کی کوشش کریں. نماز ایک تو یہ ہے کہ بعض لوگ پڑھتے ہی نہیں، یعنی ایک کوتاہی تو یہ ہے. یاد رکھیے، نماز اعمال میں سب سے اہم ترین عمل ہے. دیکھیے، پانچ چیزیں ہیں ارکان اسلام میں سے، ارکان اسلام پانچ ہیں،
سب سے پہلی چیز توحید، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی مسلمان ہونا، ایمان لانا، سب سے پہلی چیز تو یہ. ایمان کے بعد سب سے بڑھ کر جو چیز ہے، جو عمل ہے، وہ نماز، پھر روزہ ہے، پھر زکات ہے، پھر حج ہے. تو یہ پانچ ارکان ہیں. اب آپ سوچئے کہ نماز کے علاوہ جو باقی چیزیں ہیں، مثلا روزہ ہے، وہ روزانہ فرض نہیں ہے، سال میں ایک مہینہ رمضان مبارک، تو پورے سال میں ایک مہینے فرض. زکات بھی سارے سال میں ایک دفعہ فرض ہے، وہ بھی جن کے پاس اتنا مال ہے تو سب پہ فرض بھی نہیں ہوتا، بعض کے پاس مال ہی نہیں ہے لہذا زکات بھی فرض نہیں ہے. تو وہ زکات جیسی عبادت انجام ہی نہیں دے پا رہے، اس لیے کہ ان پہ مال ہی نہیں ان کے پاس. اب رہ جاتا حج، تو حج بھی ساری زندگی میں ایک دفعہ فرض. تو ایمان، اس کے بعد روزہ، نماز، پھر روزہ، پھر زکات، پھر حج. تو زکات اور حج تو وہ معاملات ہیں کہ اگر مال ہے تو زکات دی جائے گی، ورنہ زکات ہی نہیں، اور اگر مال ہے تو حج کیا جائے گا، ورنہ حج بھی نہیں. اور جن سے حج کر لیا اس پہ بھی ہر سال فرض نہیں ہے، سال میں ایک دفعہ کر لو کافی. لیکن نماز ایسا عمل ہے کہ دن میں پانچ مرتبہ ادا کرنی ہے آپ کو. آپ سوچیے تو صحیح اس کی اہمیت کس قدر ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا وہ اپنے رب کو پانچ مرتبہ ناراض کرتا ہے. سوچ، پانچ مرتبہ اللہ تعالیٰ ناخوش ہوتے ہیں، پانچ مرتبہ اللہ تعالیٰ کے غضب کا وہ مستحق بنتا ہے. دن میں ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، پانچ مرتبہ آپ نے نماز پڑھنی. اب اگر کوئی شخص نماز ہی نہیں پڑھتا تو گویا پانچ مرتبہ اپنے مالک کو ناراض تو کرتا کہ نہیں کرتا. اس لیے نماز معمولی درجے کی چیز مت سمجھیے اور اعمال کے مقابلے میں. اعمال وہ بھی کرنے کے ہیں، لیکن ایمان کے بعد سب سے افضل جو درجہ ہے وہ عملوں میں نماز کا درجہ ہے. روز محشر کے جان کا داس بہت، اب ولی پرسش نماز بہت. محشر کا دن جو جان کو پگھلا دینے والا ہوگا، سب سے پہلے پوچھ گچھ جو ہوگی نماز کے بارے میں ہوگی کہ نماز پڑھی تھی کہ نماز نہیں پڑھی. بعض حضرات نے فرمایا کہ دیکھو، نماز نہ پڑھنے کا گناہ بہت سخت. گناہ تو اور بھی ہیں، جیسے غیبت ہے، یہ بھی گناہ ہے، لیکن نماز سے ہلکا اس لیے ہے کہ نماز ارکان اسلام میں سے ہے، غیبت ارکان اسلام میں سے نہیں. اگر کسی نے کر لی غیبت تو کم سے کم رکن اسلام تو نہیں ہے نا، گناہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن اگر نماز نہیں پڑھی تو اس نے ارکان اسلام کو، الصلاۃ عماد الدین، دین کی، دین کا ستون ہے. بات یہ ہے کہ عمارت ستونوں پر قائم ہوتی ہے، اگر ستونوں کو گرا دیا جائے تو عمارت بھی نیچے آ جاتی ہے. تو نماز دین کا ستون ہے، اگر آپ نے نماز کو ہدم کر دیا، گرا دیا، تو دین پورا کا پورا نیچے آ جائے. اس لیے اس کو معمولی درجے کی چیز مت سمجھ، بلکہ اہم ترین فرائض میں سے ایک فرض ہے نماز. پھر بعض لوگ کوتاہی میں ہی کہتے ہیں، ان سے پوچھو بھائی آپ نماز نہیں پڑھتے، کہتے ہیں کیا کریں بھائی، صبح سے لے کے شام تک بس ایسے چکروں میں لگے ہوئے ہیں کہ فرصت نہیں ملتی. حیرت کی بات، سارے کاموں کے لیے فرصت ہے، نماز کے لیے فرصت نہیں. بعض لوگوں نے عبرت کے لیے یہ جملے لکھے ہوئے بھی ہوتے ہیں اور باقاعدہ تصویر بھی بنا کے دکھائی جاتی ہے کہ نماز پڑھ اس سے پہلے کہ تیری نماز پڑھی جائے، یعنی اس سے پہلے کہ نماز جنازہ تیار ہو جائے اور لوگ تیری نماز پڑھیں تو خود بھی تو نماز پڑھ. اس لیے میرے عزیز بھائی ہو، نماز معمولی درجے کی چیز نہیں ہے، اور بڑی سخت وعیدیں ہیں اس پر. تو ایک تو یہ سمجھیے کہ جو یہ ہم بعض اوقات بہانہ بناتے ہیں کہ فرصت نہیں ملتی، چلیے مان لیا کہ یہ بہت مشغول آدمی ہے، اس سے نماز پڑھنے کی فرصت نہیں ملتی، حالانکہ یہ ہے غلط، تاویل باطل ہے.
تو ہونا تو یہ چاہیے نا کہ جب فرصت مل جائے چلو بھائی ادا نہیں پڑ سکا تو قضا ہی کر لے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے لوگ قضا بھی نہیں کرتے، جو نماز نہیں پڑھ رہا وہ ادا بھی نہیں کرتا اور فرصت کا بہانہ بناتا کہ فرصت نہیں مشغولیت. چلیے اگر آپ نے مشغولیت کی بنا پہ نماز نہیں پڑھی تو کیا قضا کی؟ قضا بھی نہیں کرتے. اور پھر اس کے بعد چلیے قضا بھی نہیں کی تو نماز چھوٹنے کا کوئی غم، کوئی قلق، کوئی پریشانی اس سے پیدا ہوئی دل میں؟ یہ بھی نہیں ہوتی. نہ وقت پر نماز کی ادائیگی ہے، نہ نماز کی قضا ادا کر رہے ہیں، اور نہ ہی اس کے چھوٹنے پر کوئی پریشانی ہمارے دل میں آ رہی ہے. اس سے پتہ چلا کہ یہ ہمارا عذر عذر لنگ ہے، یہ عذر درست نہیں ہے. کیونکہ اگر عذر درست ہوتا تو کم سے کم آدمی رنجیدہ تو ہوتا. دنیا ذرا سی چھوٹ جائے کیسے رنجیدہ ہوتے ہیں، 2-4 ہزار روپے کا نقصان ہو جائے تو سر پکڑ کے بیٹھ جاتا آدمی. اور نماز جس چیز چھوٹ رہی ہے تو اس پر ہم رنجیدہ ہی نہیں رنجیدہ ہی. علاج کیا ہے؟ علاج یہ ہے کہ ان وعیدوں پر غور کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں کہ نہ نماز نہ پڑھنے پر وعیدیں کیا ہیں، اور پھر اس کے بعد اپنے نفس کو جبری طور پر اپنے نفس پر کسی کو مسلط کریں. یعنی دو علاج ہیں اس کے. ایک علاج تو میں نے بتایا کہ ان وعیدوں کو پڑھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما. مثلا آپ نے فرمایا کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے نہ جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی وہ کافر ہو گیا. اب جہاں بات بھی وہی ہو رہی ہے جان بوجھ کے نماز چھوڑنا، پڑھنا ہی نہیں بالکل، ترک کر دینا، تو کتنی سخت وعید ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدا، جان بوجھ کے نماز کو چھوڑ دیا. وقت ہے نماز، بعض لوگ یہاں پر ماشاءاللہ ہماری مسجد میں نکاح ہوتے ہیں، میں اکثر لوگوں کو دیکھتا ہوں، اکثر کم لوگ ایسے ہوتے ہیں نماز کا وقت ہے، نکاح نامہ لینے آئے ہوئے ہیں اور ادھر اذان بھی ہو چکی ہے اور مغرب کا وقت ہے، بعض اوقات نکاح نامہ لے کے باہر نکل نماز نہیں پڑھتے، نکاح مسجد میں کرانا ہے. تو یہ عموماً آنکھوں سے دیکھا جاتا ہے، کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو وقت بھی ابھی باقی ہوتا ہے لیکن کہتے ہیں نہیں نماز پڑھ کے جائیں. ایسے بھی لوگ ہیں الحمدللہ، لیکن زیادہ تر لوگوں کا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ بس ان کو یہ تو ہے خواہش کہ مسجد میں نکاح ہو جائے لیکن مسجد میں نماز نہیں پڑھتے، اسی لیے مسجد کے آداب کو بھی نہیں جانتے. بہرحال میں اس وقت اس موضوع پر بات نہیں کرتا، اس لیے کہ دوسرا موضوع نکل جائے گا. اصل جو بات میں کہنا چاہتا ہوں یہ کہ میرے عزیزو، نماز کو وقت پر پڑھنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وعیدیں بیان کی اس پر غور تو کیجیے. اب بے شک یہی وجہ ہے کہ بعض ائمہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وعید کی بنا پر، جیسا کہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص عمدن نماز کو چھوڑنے والا ہے، جان بوجھ کر نماز کا تارک ہے، ایسے شخص کو مسلمانوں کے قبرستان میں بھی دفن نہ کرو، ایسے شخص کی نماز جنازہ بھی نہ پڑھی جائے، ایسے شخص کو گڑا کھود کے ایسے دبا دو بس. یعنی وہ اس کو حقیقت پر معمول سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جب یہ کافر ہو گیا تو اس کا حکم بھی کافروں والا ہے. اتنی سخت وعید ہے. اور احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ امام صاحب کا یہ مسلک، اور شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جن کو ہم بزرگ بھی سمجھتے ہیں، سر آنکھوں پر بٹھاتے ہیں، ان کا بھی یہی مسلک ہے. تو میرے عزیزوں کتنی معمولی بات ہے کہ یہ صرف امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھرے، ان کا مسلک یہ ہے کہ آدمی کافر تو نہیں ہوتا لیکن کافروں جیسا کام کیا اس نے، کیونکہ کافر نماز نہیں پڑھتے، ہندو نماز نہیں پڑھے گا، وہ نماز نہیں پڑھتے، اس لیے مسلمان ہونے کے باوجود اس نے عمل کافروں جیسا کیا. اس لیے جو کیا جس نے نماز چھوڑی اس نے کافروں والا کافر ہو گیا کا مطلب یہ کافروں جیسا اس نے عمل کیا. اس لیے اگر حکومت اسلامیہ ہو تو اس کے بارے میں بڑی سخت وعید ہے کہ ایسے شخص کو قید کر دیا جائے، نماز کے بارے میں اس کو کہا جائے کہ نماز پڑھے.
اب تو چونکہ ہر جگہ کچھ نہ کچھ کوتاہیاں آ گئی ہیں حکومتوں میں بھی ہم سب میں بھی، ورنہ پہلے حکومت سعودیہ میں تو خاص طور پہ 1983-84 میں تو میں نے خود دیکھا کہ اذان کا، یعنی اب بھی یہ تو ہوتا ہے کہ اذان کے وقت بند ہو گئی، دکانیں وغیرہ سب بند ہو گئی، کاروبار بند ہو گیا اور نماز پڑھتے ہی اپنا کاروبار کھول لیا. لیکن بعض لوگ باقاعدہ حیات امر بالمعروف نہی عن المنکر کے جو لوگ تھے وہ مسلط ہوتے تھے اس پہ، اگر کہیں کام ہو رہا ہوتا تھا تو وہ انہیں پکڑ کر ایسی دور چھوڑ کے آیا تھے 10-20 کلومیٹر جنگل میں، یا وہاں سے پیدل آؤ، کوئی جگہ نہیں، سزا کے طور. یہ میں نے خود دیکھا اپنی آنکھوں سے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے تھے اور مسلمان، کیوں کافروں پر تو ہے نہیں، لیکن جو مسلمان ہونے کے باوجود نماز نہیں پڑھتا تھا اس کے لیے وہ یہ سزا دیتے تھے کہ اگر نماز کے وقت میں وہ کام کر رہا ہے اٹھا کے گاڑی میں لے گئے، اس کو 10-20 کلومیٹر دور چھوڑ کے آئے یا پیدل آؤ، اور ایسی جگہ چھوڑتے تھے جہاں پر کوئی سواری نہیں. اس طرح کی باقاعدہ تعزیرات تھیں، حکومت اپنے ثوابدید پر یہ سزائیں اختیار کی تھی، دیتی تھی، لیکن چونکہ کوتاہیاں آ گئی بہت زیادہ اس لیے اب وہاں بھی اس معاملے کے اندر کچھ کمی آ گئی اور اب کوتاہیاں ہو گئی بہت زیادہ. تو میرا عزیز و بات یہ ہے کہ اس طرح کی بہت سی احادیث ہیں، یہ جب پڑھے گا آدمی تو اس کا دل نرم پڑے گا، اس کو نماز کی اہمیت کا اندازہ ہوگا اور پھر وہ کوشش کرے گا کہ نماز پڑھے. اور اسی طریقے سے دوسری بات یہ کہ اپنے نفس پر، اپنے آپ پر کسی کو مسلط کر دے. مثلا کسی کو کہہ دے بھائی نماز کے وقت مجھے یار اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں، جب نماز کو تم جاؤ تو مجھے بھی ساتھ لے کے جانا، اگر میں کہیں بیٹھا ہوا ہوں تو مجھے اٹھا کے لے جانا. اختیار دے دے کہ مجھ میں تم جبر بھی کر سکتے ہو، زبردستی بھی لے جا سکتے ہو. تو اگر کوئی واقعی ایسا مخلص دوست ہوگا تو وہ آپ کو نماز کے وقت میں لے جائے گا. یا اپنے اوپر تھوڑا سا جرمانہ لگا دے کہ اگر میں نے نماز نہیں پڑھی تو 20 رکعتیں اس کے بدلے میں پڑھوں گا. تو نفس انسان کو کہے گا یار 4 ہی پڑھ لو بھائی، بجائے اس کے 20 پڑھنی پڑے. بعض اوقات اچھا ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات جرمانہ مالی، تو بعض لوگوں کی طبیعت یہ ہوتی ہے کہ بھائی جان جائے پر دمڑی جائے پر چمڑی نہ جائے، چمڑی جائے دمڑی نہ جائے. تو بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں پیسہ نہیں خرچ کر سکتے، تو وہ ایک نماز اگر رہ گئی تو ایسا جرمانہ اپنے اوپر لگا لے، بھائی 200 روپے میں جو ہے وہ خیرات کروں گا، اپنے ذمے لگا لی اس بات. یا پھر تیسری صورت یہ ہے کہ اگر ایک وقت کی نماز نہیں پڑھی تو ایک وقت کا کھانا نہیں کھانا، بس دو وقت کی نماز نہیں پڑھی دو وقت کا کھانا نہیں کھانا. اپنے اوپر کچھ نہ کچھ آدمی جرمانہ لگائے. اور اس طرح کی باتیں ثابت ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی، اور اس کے بعد پھر بعض اولیاء کرام سے، خاص طور پر تہجد کے بارے میں نمازیں رہ جاتی تھیں تو بعض اپنے نفس پر جبر بھی کرتے تھے. تو بہرحال یہ اس لیے میں نے عرض کیا کہ یہ جو کوتاہی ہیں اس کو دور کرنا چاہیے، کوئی نہ کوئی جو ہے وہ اس کا نتیجہ نکلنا چاہیے کہ ہم نمازوں کی پابندی کریں. اس لیے میرا عزیز دیکھیے قرآن مجید میں نماز نہ پڑھنا تو خیر بہت بڑا گناہ ہے، لیکن جو لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں لیکن سستی سے پڑھتے ہیں ان کے لیے بھی قرآن مجید میں سخت وعید ہے، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. ہلاکت ہے، افسوس ہے ان لوگوں پر جو مصلی ہیں، نمازی ہیں، لیکن نماز کیسے پڑھتے ہیں؟ الذین هم عن صلاتهم ساهون، اپنی نمازوں کو سستی سے ادا کرتے ہیں. اب سستی سے ادا کرنا دو طرح سے ہے، نماز میں کھڑا ہوا کبھی اس پاؤں پہ کھڑا ہو گیا، کبھی اس پاؤں پہ کھڑا ہو گیا، کبھی ادھر دیکھ رہا ہے کبھی ادھر دیکھ رہا ہے، کوئی آدمی سامنے سے آ رہا ہے اس کو بھی دیکھ رہا ہے کہ کون آیا نماز پڑھنے کون نہیں آیا، ایک ایک آدمی کا معائنہ کر رہا ہے، یہ بھی سستی. اور دوسرا یہ کہ وقت پر نماز کو نہیں پڑھ رہا، وقت کو ٹال دیا، گپ شپ لگا رہے بعد میں پڑھ لیں گے، یہ بھی سستی ہے. تو نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن وقت پر نہیں پڑھ رہا. دونوں صورتوں میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فویل للمصلین، افسوس ہے ان مصلیوں پر، نمازیوں پر، الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نمازوں میں سستی کرتے ہیں. نمازی تو ہیں، نماز پڑھتے ہیں لیکن سستی کے ساتھ پڑھتے ہیں، بے وقت پڑھتے ہیں، یہ حقیقت نماز میں سستی کرتے ہیں. اس لیے میرا عزیز اتنی سخت وعیدیں ہیں. ایک وعید یہ بھی ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کا حشر قارون کے ساتھ ہوگا، فرعون کے ساتھ ہوگا، حامان کے ساتھ ہوگا، شداد کے ساتھ ہوگا. یہ بڑے بڑے کافر ہیں، فرعون کو آپ سب جانتے ہیں، قارون کو بھی جانتے ہیں،
امیہ ابن خلف کو بھی جانتے ہیں. تو یہ بڑے بڑے کفار ہیں جن کا ذکر فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو بے نمازی ہیں ان کا حشر ایسے لوگوں کے ساتھ ہوگا. فرعون بادشاہ وقت تھا, اپنے آپ کو خدا کہتا تھا, نتیجے تن اللہ کے عذاب میں مبتلا ہوا اور حرق دریا ہوا, اور اللہ تعالیٰ نے آج بھی اس کی لاش کو عبرت بنا کر رکھا ہوا. اسی طرح قارون وہ بھی فرعون کے زمانے میں تھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عزیز رشتہ دار تھا, لیکن مال کی محبت میں زکات نہیں دیتا تھا, جس کی وجہ سے اللہ نے اس کو اس کے اسباب اونٹ مال سمیت زمین میں غرق کر دیا. اتنا بڑا وہ تھا. امیہ بن خلف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک کافر تھا جس نے گھوڑا پالا اور یہ کہتا تھا کہ اس گھوڑے پر بیٹھ کر میں محمد کو قتل کروں گا, نعوذ باللہ من ذلک. چنانچہ ایک مرتبہ ایک موقع پر اس نے اس گھوڑے پر بیٹھ کر نیزہ ہاتھ میں لیا اور اس کو بھی زہر میں ڈبویا تاکہ اس سے میں آپ کو قتل کروں. تو صحابہ کرام اس کی طرف بڑے, آپ نے فرمایا چھوڑ دو اس کو میرے پاس آنے دو. جب آپ کے قریب آیا آپ نے صرف تھوک دیا, اس معمولی سے تھوک کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ پلٹا اور اس طرح ٹکرانے لگا جیسے بیل ٹکراتا ذبح ہوتے وقت. بڑے بڑے کافروں نے اس کو کہا کہ تجھے شرم نہیں آتی, اتنا بڑا جوان اتنا بڑا بہادر اور ذرا سے, یا تو میرے ذہن میں اس وقت نہیں ہے تھوک دیا, یا آپ نے نیزہ مارا معمولی سا نیزہ سے وہ زخمی ہو گیا, معمولی زخمی ہوا. تو اس سے وہ ٹکرانے لگا, تو جب انہوں نے اس کو آر دلائی تو اس نے کہا تمہیں پتہ نہیں ہے کہ کس نے مجھے مارا ہے. ہاں یہ بات صحیح کہ اس نے آپ نے نیزہ مارا تھا, ہلکا تھا نیزہ لگا اس کو, چبو چبو. تو اس نے کہا کہ اگر وہ میری طرف تھوک بھی دیتے تو میں ذبح ہو جاتا, قتل ہو جاتا. یہ اس کو یقین تھا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ انشاءاللہ میں ہی اسے قتل کروں, یہ تو مجھے کیا قتل کرے گا, اللہ نے چاہا تو میں ہی اس کو قتل کروں گا. تو چون اسے اس بات کا یقین بھی تھا تو اس نے یہ بات کہی کہ چونکہ یہ بات کہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس لیے اگر وہ میری طرف تھوک بھی دیتے تو میں قتل ہو جاتا. بہرحال وہ ہلاک ہوا. تو حدیث میں آتا ہے کہ قارون کے ساتھ, فرعون کے ساتھ, حامان کے ساتھ, حامان یہ وزیر تھا فرعون, شداد کے ساتھ, یہ بڑے بڑے ظالم و جابر اپنے زمانے کے بڑے بڑے کافر ہیں جن کے ساتھ بے نمازیوں کا حشر ہوگا. کیا کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ ان کے ساتھ ہمارا حشر ہو؟ اگر نہیں چاہتا تو میرے عزیز تو نماز کے لیے تیاری پکڑو, کوشش کرو, غلطی ہو جائے چھوٹ جائے ادا کر لو. تو اس لیے نماز پڑھنے کی طرف توجہ کرنی چاہیے اور نمازوں کو بھی توجہ سے پڑھیں. بعض اوقات ہم سستی اچھی کرتے ہیں, نماز میں رکوع سجود صحیح نہیں کرتے, دنیا کے تمام طور طریقے ہم سیکھتے ہیں لیکن نماز صحیح پڑھنے کا طور طریقہ ہمیں نہیں آتا. مسائل سے ناواقف, کن چیزوں سے نماز فاسد ہو جاتی ہے, کن چیزوں سے نماز درست ہو سکتی ہے صحیح رسیب کر لینے, یہ سارے مسائل ہیں جن کو سیکھنا ضروری ہے. جب نماز ہم پر فرض ہے تو اس فرض کے بارے میں ہم اتنا تو کم از کم مسائل سے علم ہونا چاہیے کہ کس وقت ہماری نماز صحیح ہو جائے گی, کس وقت نہیں ہوگی. کیونکہ امام کے پیچھے جب تک ہیں جب تک آپ ہیں, اپنی نمازیں بھی تو پڑھنی پڑتی ہیں, سنتیں پڑھ رہے ہیں, وتر پڑھ رہے ہیں اور نفلیں پڑھ رہے ہیں, تو اس میں اگر غلطی ہو جائے گی ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا تو ہم نماز کو کیسے صحیح کریں, بعض صورتوں میں نماز ہی نہیں ہوتی. اچھا بس یہ تو اس صورت میں بات میں کر رہا ہوں جب آدمی تندرست ہے, صحت مند ہے, بیمار بھی نہیں ہے اور نماز نہیں پڑھتا. بعض لوگ وہ ہیں جو بیمار ہیں اور نماز نہیں پڑھتا, تو یاد رکھیے بیماری میں بھی نماز معاف نہیں ہے. نماز ایسی اس کی اہمیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے کبھی معاف نہیں کیا. نماز جو ہے وہ بیمار بھی ہے تو اس میں تو ہے کہ تخفیف ہو گئی. اگر کوئی آدمی کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتا بیٹھ کے پڑھ لے, بیٹھ کے بھی نہیں پڑھ سکتا لیٹ کے پڑھ لے, اشاروں سے پڑھ لے, لیکن معاف نہیں. تو اس لیے کوئی شخص یہ اچھا یہ طریقہ یہ کہ آدمی پانی کا استعمال اس کو مضر ہے, شریر کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں تیمم کر لو,
اگر آپ کو ضرر پہنچا رہا ہے, ہاتھ میں پانی لگنا ہے, چہرے پہ پانی لگنا, ڈاکٹر نے منع کیا ہے, اور ڈاکٹر بھی دیندار آدمی ہے, اچھا ڈائے, اپنے فن کا ماہر بھی ہے, دین بھی کا بھی علم رکھتا ہے, اور وہ یہ کہتا ہے کہ صاحب آپ جو ہے وہ اپنے جسم پر پانی مت لگائیں بالکل, تو ٹھیک ہے پھر تیمم کر لیجیے. اگر کوئی شخص کہتا ہے صاحب ایسے مرض میں مبتلا ہوں, مثلا سلسل بول کی بیماری, پیشابی آتا رہتا ہے, بار بار ٹپکتا رہتا ہے, یا کپڑے پھاگنے رہتے, تو دیکھیے اگر تو تکلیف کو رفع کرنے پر قدرت ہے تب تو آدمی کو چاہیے کہ وہ اس کو رفع کر کے پھر نماز پڑھے پاک صاحب ہو. لیکن اگر قدرت بھی نہیں ہے تو ایسی صورت میں وہ معذور ہے, پھر معذور کے حکم کے مطابق نماز پڑھے. ایک صرف ایک وقت نماز, جب نماز کا وقت آ جائے وضو کر لے, اور وہ اس کا وضو رہے گا اگلی نماز کے آنے کے وقت تک. اب اس نماز سے وہ وضو, اس عذر سے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا. مثلا کسی کو پیشاب کے خطروں کی شکایت ہے, مسلسل آتے رہتے ہیں, دو رکعت بھی نہیں پڑھ پاتا بیچارہ, پورا وقت ایسا گزر گیا عصر سے مغرب تک لیکن دو رکعت بھی نہیں پڑھ پاتا, اور ہمیشہ یہ کیفیت ہے, ایسی صورت میں اب اس کے لیے شریعت کی آسانی رکھی ہے کہ بھائی نماز ظہر کا وقت آیا وضو کر لو. اب یہ وضو اس کا نماز عصر کا وقت داخل ہونے تک باقی رہے گا. اس وضو سے یعنی اس عذر کی بنا پر قرآن بھی پڑھ سکتا ہے, نماز بھی پڑھ سکتا ہے, قرآن کو چھو بھی سکتا ہے, ساری چیزیں اس کے لیے جائز. جب اگلی نماز کا وقت آئے گا تب اس کا وضو خود بخود ختم ہو جائے گا. اور اگر اس دوران کوئی اور عذر پیش آ گیا, مثلا بیماری تو پیشاب کی تھی لیکن خون نکل آیا, اب وضو ٹوٹ جائے گا. اس لیے کہ یہ عذر نہیں ہے, پیشاب تو عذر تھا اس کا لیکن یہ عذر نہیں ہے, یا اس کی ریح خارج ہو گئی, ایسی صورت میں وضو ٹوٹ جائے. جو عذر اس کو ہے اگر پورے وقت میں وہ عذر اس کو مستقل چل رہا ہے تو پھر اس کو شریعت نے اجازت دی ہے کہ تم اسی وضو سے سارے کام کر سکتے. اب جب اگلی نماز کا وقت آئے ایک دفعہ وضو کر لو بس. اچھا بعض اوقات بعض لوگ کہتے ہیں صاحب وضو کیسے کریں, بعض اوقات دوسرا آدمی وضو کرا سکتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا نائی کے پاس ایک بوتل ہوتی ہے رشاش جس کو کہتے ہیں فوارے والی, تو اس سے پانی آدمی ڈال سکتا ہے سہولت کے ساتھ, اتنا پانی آ جائے کہ دو چار قطرے پانی کے بہ جائیں, یعنی ایک آدمی پانی ڈالے. بعض اوقات آدمی میں ہمت ہی نہیں خود سے, تو کوئی وضو کرا دیا کرے اس کو, منہ پر بھی اسی طریقے سے ڈال سکتے ہیں, چہرہ مل سکتے ہیں, بعد میں صاف کر لیں اس کو تولیہ وغیرہ. تو بہرحال بات یہ کرنے والے کے لیے ساری چیزیں موجود ہیں, ناممکن کچھ بھی نہیں, اور تو ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار, آدمی نہ چاہے تو پھر پنجابی میں کہتے ہیں من آرامی ہوشتا تھے, آدمی کا من آرامی ہو تو پھر حجتیں بہت اس کے لیے, یار یہ ہے, یہ مسئلہ ہے, یہ مسئلہ ہے, یہ مسئلہ ہے. اس لیے میرے عزیز و بات ساری یہ ہے کہ ہم جب یہ سوچ لیں کہ ہم نے کام کرنا ہے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرما دیتے ہیں. لیکن اگر آدمی کی نیت ہی نہ ہو, اب نماز پڑھنے کے طریقے بھی سیکھے, نماز کے فرائض, اس کی اب حضرت مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے فضائل نماز اس کو پڑھی, اس میں وہ احادیث درج کیے ہیں حضرت نے. سب سے پہلے تو فضائل بیان کیے کہ دیکھو نماز پڑھو گے تو یہ آ جائے رہے, یہ ثواب ہے, یہ آ جائے رہے, یہ ثواب ہے, تاکہ لوگوں کے اندر جذبہ پیدا ہو. اور پھر اس کے بعد نہ پڑھنے پر وہی نے کہ نہیں پڑھو گے تو دیکھو یہ گناہ ہے, یہ سزا ہے, یہ جہنم ہے, اور یہ سب چیزیں ہیں, وہ سب چیزیں یہ اسی لیے ہیں بیان کی گئی ہیں, تاکہ جو نہیں پڑھتا جب وہ پڑھے گا. اس کا میں ہمیشہ, میں نے کئی لوگوں کو کہا بھی, اور الحمدللہ ہمارے بہت سے ساتھیوں نے کام بھی شروع کر دیا گھروں میں, فضائل نماز حضرت شیخ العزیز رحمۃ اللہ علیہ کی اس گھر میں شروع کر, اور لمبی چوڑی مت پڑھیں, بس ایک روایت ایک حدیث پڑھیں, اس کا فائدہ پڑھیں, تاکہ گھر والوں کو تھوڑی آگاہی تو ہو. آج ہمارے گھروں میں بچے ہماری نماز نہیں پڑھتے, بچیاں نماز نہیں پڑھتی, گھر کی عورتیں نماز نہیں پڑھتی. مردوں میں تو جو کوتاہی ہے عورتوں میں اس سے بھی بڑھ کر ہے. سردی کے زمانے میں صبح فجر سے پہلے باہر کھڑی ہوں گی وہ, اس لیے کہ اسکول جانا ہے, بچوں کو تیار کرنا ہے, ان کا ناشتہ, ان کی ساری ضروریات وہ پوری کرنے کے لیے تیار ہوتی ہیں, لیکن نماز نہیں. میں یہ نہیں کہتا ساری ایسی, لیکن اکثر و بیشتر گئی نماز کی طرف ان کا رجوع ہی نہیں, توجہ ہی نہیں. اس لیے میرا عزیزو خود بھی نماز کی جو ہے وہ اہمیت کو سمجھنا چاہیے, اپنے گھروں میں اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بھی جا کے ہمیں ان کو نماز کی طرف رغبت دلانی چاہیے کہ بھائی نماز مت چھوڑ.
آدمی ذرا سا نمک تیز ہو جائے، ذرا سی مرچ تیز ہو جائے تو عورتوں کی ایسی تیزی کر دیتا ہے کہ تم نے کھانا بنایا ہے اٹھا کے پھینک دیتا ہوں، اور پتہ نہیں کیا کچھ کہہ دیتا ہے. لیکن نماز نہ پڑھنے پہ کچھ نہیں، حالانکہ وہ تو فرض ہے. کھانا نہ پکائے کسی وقت کو مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہم اس پر اتنے ناراض ہوتے ہیں کہ پوچھئے مت. لیکن وہ نماز چاہے کوئی بھی نہ پڑھے تو کبھی اس پہ ناراض نہیں ہو. حالانکہ ناراض ہونے کی چیز تو یہ ہے کہ بھائی فریضہ ہے اللہ تعالیٰ کا، اس کو ادا کرو. کچھ نہ کچھ تو پوچھ گئے ہم سے بھی ہوگی کہ نہیں. کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر آدمی رائی ہے اور اس کی رعایا کے بارے میں سوال ہوگا. شوہر کی رعایا کیا ہے، اس کی بیوی، اس کے بچے. امام کی رعایا کیا ہے، آپ ہیں میرے پاس سامنے بیٹھے ہوئے مقتدی. تو اس لیے ہر آدمی اپنی ذمہ داری کو سمجھے، شوہر اپنی ذمہ داری کو سمجھے کہ میں اپنی بیوی کو رائے راست پہ رکھوں، اس کو صحیح راستہ بتاتا رہوں. کم از کم اس درجے کی تو ہے کہ اس کو آپ نرمی سے، محبت سے، پیار سے راہ راست پر رکھیں. اور اسی طریقے سے اپنی اولاد، بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں آپ ان کو جس طرح چاہیں گے وہ چل سکتے ہیں، ہاں جب بڑے ہو جائیں تو پھر ان کو چلانا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ نے بچپن سے تربیت اچھی کی ہے تو انشاءاللہ یہ تربیت کام آتی ہے بچوں. یاد رکھو میرے عزیز، جو لوگ اپنے مالک سے سرکشی نہیں سکھاتے اپنے بچوں کو، انشاءاللہ ان کے بچے بھی ان سے بھی سرکشی نہیں کرتے. اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کا حق ادا نہیں کرتے، سمجھ لیجیے کہ ان کے بچے ماں باپ کا بھی حق ادا نہیں کرتے. اس لیے کہ ہم نے خود سرکشی سکھائی ہے. جب ہم اپنے مالک کے فرما بردار نہیں ہیں اور اس کے سرکش ہیں تو یقیناً پھر ہماری اولادیں بھی ہمارے فرما بردار نہیں ہوں گی اور سرکش ہوں گی. آپ دیکھیے مالک چھوٹا سا پودا لگاتا ہے، وہ اس کی تراش تراش کرتا رہتا ہے، اس کو سیدھا رکھنے کے لیے بعض اوقات ایک لکڑی بھی لگاتا ہے تاکہ یہ اس کا تنا سیدھا ہو. اگر مالی اتنی محنت نہ کرے، وقت پہ پانی بھی نہ دے، تو یا تو وہ درخت ہی ختم ہو جائے گا یا پھر وہ ٹیڑھا میڑا ہو اس کو پروان چڑھے گا. جب وہ تناور ہو جائے گا تو اب مالی اگر چاہے سیدھا کر دے ممکن نہیں. بالکل یہی مثال بچوں کی ہے. اگر ان بچوں کو ہم شروع سے سیدھا رکھیں گے تو انشاءاللہ سیدھے رہیں گے. لیکن جب یہ بچے تناور درخت بن جاتے ہیں، جوان ہو گئے، بالغ ہو گئے، اس کے بعد پھر ان بچوں کو آپ چاہیں گے سیدھا ہو جائے تو نہ ہو. اس لیے شروع دن سے، ابتدا سے ان کی تربیت کی طرف توجہ کرنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں خاص طور پر فرمایا کہ جب بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز پڑھانے کی جو ہے رغبت دلاؤ، اپنے ساتھ نماز پڑھوانے لے جاؤ یا ان کو نماز پڑھاؤ. 10 سال کے ہو جائیں اور نہ پڑھیں تو نہ مرنے پر کچھ نہ کچھ ان کو تنبیہ کرو، ان کو مار پیٹ بھی سکتے ہو، لیکن وہ مار پیٹ ایسی نہ ہو. اصل مقصد بچے کو ڈرانا ہے تاکہ بچہ ڈرے کہ بھائی اگر نہیں پڑھیں گے تو ماریں گے، یہ ڈر اس کے دل میں پیدا ہو. تو یہ شریعت نے ہمیں یہ باتیں سکھلائی ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق دے. نماز کی اہمیت کو ہم جانیں اور خود بھی نماز کی پابندی کریں اوقات کی، اور اس کے ساتھ اپنے گھر والوں کو بھی نماز کی طرف رغبت بھی دلائیں، اس کی اہمیت بھی بتلائیں، اور نہ پڑھنے پر جو وعیدیں ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ہم بتلائیں. اور میں نے جیسا کہا فضائل نماز یہ ابتدائی کتاب، اللہ تعالیٰ توفیق سے اس کتاب کو تھوڑا تھوڑا پڑھ کے گھر میں سنائیں. فضائل نماز کے بعد پھر آ جائیے فضائل ذکر کی طرف. رمضان آ جائے تو فضائل رمضان پڑھ لیجیے، فضائل درود شریف ہیں، تو بہت ساری کتابیں ہیں، چھوٹے چھوٹے سے کتابچے ہیں، ان کو آپ گھر میں پڑھنے کا اہتمام کریں. اور یہ ایک دن میں سب کو حاجی نمازی مت بنائیں، تھوڑا تھوڑا پڑھ کے بتائیں تاکہ وہ ہر اتنا پڑھائیں کہ جتنا وہ ہضم کر. ایک حدیث سنائیں، اس کا جو فائدہ لکھا ہوا ہے وہ بتائیں، اور پھر مل کے دعا کر کے بس اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ جو اگر فضیلت ہے تو اس کی فضیلت حاصل کرنے کی توفیق دے. خدا نہ کرے وہ وعید کی حدیث بیان کر رہے ہیں تو یا اللہ اس وعید سے ہمیں بچائی، اس کا ہمیں مستحق مت بنائی. اس طریقے سے اپنے گھر والوں کی بھی آہستہ آہستہ اصلاح کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے، آپ سب کو اور تمام مسلمانوں کو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. یا اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں عافیت نصیب فرما، ہر شخص سے فتنہ سے اللہ ہماری حفاظت فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور
فرما. یا اللہ ہر قسم کی بیماریوں سے ہمیں نجات عطا فرما کر، مکمل شفا مکمل صحت ہم سب کو عطا فرما. اے اللہ ہمارے گھروں میں بھی بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں مختلف قسم کی، کوئی بچہ بیمار ہے، بخار ہے، کسی کو خسرہ ہے، کسی کو اور، اے اللہ جس بیماری میں مبتلا ہے اپنے فضل قادر سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما دے. اے اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما دے. اے اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما دے. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، پکا نمازی بنا دیجیے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دیجیے. ہمارے گھر کی مائیں بہنیں بیٹیوں کو بھی اے اللہ نماز وقت پر پڑھنے کی توفیق عطا فرما دی. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما، جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرما، اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم.